امام منست منم غلام علی علی امام منست منم غلام علی ہزار جان گرامی فدائے نام علی مستم آدری کلندرم مستم بندہ جی مرتضی علی ہستم پیشوائے تمام رندانم کے سگے کوئے شیر یزدانم کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے شاہ مردان علی بادشاہ خدا سے کہتا ہوں سب کے حاجت نواز
وہ سوال ہے جس کا جواب
رسول مدنی ہوں میں شیفتہ حال رسول مدنی ہوں پنجاب کا پنجابی ہوں قسمت کا دھنی ہوں پنجاب کا پنجابی ہوں قسمت کا دھنی ہوں میں پنج دھنی پنج دھنی پنج دھنی ہوں بس یہی تو بات ہے انہیں پکارا